बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। नाज़रीन, शादी एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है। अब शादी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड है कि पेरेंट्स खुद भी कहते हैं अगर कोई पसंद है तो आप बता दो। जब मेरे ख्याल से आज से कोई 10 साल पीछे चले जाएं, 15 साल पीछे चले जाएं, जब हम थोड़े छोटे थे, शादी नहीं हुई थी, तो तब शायद इतनी चीज़ें ओपन नहीं थी। आई डोंट थिंक सो, मुझे शायद ऐसा फील हो रहा है। बट अब थोड़ा टाइम चेंज हो गया है। अब जब हम पेरेंट्स बन चुके हैं, मुझे लगता है कि अब बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस, बहुत ज़्यादा पेरेंट्स अपने बच्चों की मर्ज़ी के मुताबिक चीज़ें कर रहे हैं। मैं इसको गलत बिल्कुल नहीं कह रही, आपको करनी चाहिए। बट ये टाइम चेंज होने के साथ, जिसको हम मॉडर्निज़म की तरफ जा रहे हैं, इश्यूज़ भी मेरे ख्याल से बढ़ते चले जा रहे हैं। इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो ये माहिरीन बताएंगे कि डाइवोर्स रेशो, जो कि आज का हमारा टॉपिक है, बढ़ती चली जा रही है। इसकी रीज़न क्या है? पसंद की शादी में ज़्यादा रुझान है, अरेंज मैरिज में डाइवोर्स का ज़्यादा रुझान है, या फिर हम देखते हैं कि कुछ जगहों पर लोग भाग के भी शादी कर लेते हैं, वहाँ पे भी डाइवोर्स हो जाती है। बेसिकली रीज़न क्या है? डाइवोर्स की रेशो क्यों बढ़ती चली जा रही है? इसके मुख्तलिफ पहलू हम डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि बेसिकली वजूहात इसकी सामने क्या आ रही हैं। अक्सर पहले हम देखते थे कि लोग पसंद ही नहीं करते थे, कोई पसंद की शादी करता था, यहाँ से कोई रिश्तेदार बातें कर रहा है, वहाँ से कर रहा है। लेकिन अगर आपकी शादी कामयाबी के साथ चल रही है, बहुत अच्छे तरीके से चल रही है, तो फिर मेरे ख्याल से इशू भी कोई नहीं है। बट अब आके सर्वाइवल हर जगह पर थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों है? क्यों जब डाइवोर्स की नौबत आती है तो पीछे जब वजूहात आती हैं तो वो ज़्यादा किस तरह की सामने आती हैं, वो भी डिस्कस करेंगे। एंड यस, आज के प्रोग्राम का मकसद क्या है? बेसिकली अवेयरनेस। बच्चों में, बच्चियों में अवेयरनेस होना वक्त की अहम ज़रूरत है। माँ बाप में अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है। आज के प्रोग्राम का हमारा मकसद यही है जी। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाती चलूँ जी। हमारे साथ हैं जी फ़ातिमा बतूल साहिबा, बैरिस्टर हैं हाई कोर्ट से और एजुकेशनिस्ट भी हैं। ताहिरा रुबाब है, माहिर नफ्सियात। वेलकम कहेंगे अपने मेहमानों को। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। फ़ातिमा साहिबा, आपसे सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगी। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक अगर हम कहें तो पाकिस्तान में तलाक की शरह सालाना कितनी होगी? अनफॉर्चुनेटली तलाक की शरह जो है सालाना बढ़ती जा रही है और 2025 की रेशियोज़ तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। अच्छा। और उसके ज़्यादा जो ज़रूरी अहम बात यह है कि हम उसकी तरफ जा क्यों रहे हैं। क्योंकि मेरे तजर्बे में जो मैं चीज़ें देख रही हूँ उसमें, जिस तरह आपने अभी ये बात शुरू की है कि तलाक का रुझान उसकी शादी के तरीक़ाकार के ऊपर मुनहसर है या नहीं। सो मेरे नज़दीक ये ज़रूरी नहीं है कि ये देखें हम कि तरीक़ाकार शादी का क्या था, क्या वो घर वालों की मर्ज़ी से की गई शादी थी या पसंद की शादी थी, या आजकल जो तीसरी किस्म है सेमाई अरेंज मैरिज। अच्छा, ये जिसमें कौन घर सी वाले होती है वैसे? इसमें भी रोशनी डाल दें जी। इसमें आजकल जिस तरह से माँ बाप अगर पसंद कर रहे हैं या अगर लड़का लड़की खुद से पसंद करके फिर बीच में फैमिलीज को इन्वॉल्व करते हैं। ओके। फिर विद टाइम वो डेवलप करते हैं और फिर फैसला करते हैं कि जी साल ये डेढ़ बाकी दो ट्रेंड साल। आजकल बहुत So, आम है। आजकल ये सबसे वी ज़्यादा रियली ट्रेंड है। अप्रिशिएट, इसमें कोई गलती भी, कोई बिल्कुल बुरी ऐसे बात ही। नहीं है। बट ये आपने कहा कि मैटर नहीं करता पसंद की शादी हुई है। यहाँ पर होता है एक पसंद की शादी हुई, डाइवोर्स हो गई, तो फिर माँ बाप रिश्तेदार कहते हैं खुद शादी की थी ना। तो अरेंज मैरिज में भी तो होता है। बिल्कुल यही मैं वाज़े करना चाह रही हूँ आपके इस प्रोग्राम के तवस्सुत से कि जो शादी का तरीक़ाकार है, पसंदीदा क्या है, हमारा कल्चर, हमारा मज़हब, हमारे हालात, हमारे फैमिली जो नॉर्म्स हैं, जो समाजी हमारे ऊपर ज़िम्मेदारियाँ हैं, उसके मुताबिक हमारे हर एक का सेटअप फ़र्क होता है। हमारे पास डिफरेंट स्ट्रेटिफिकेशन होती है सोसाइटी में, हर किस्म के तबके से ये इशू सामने आते हैं। सो इन जनरल अगर देखा जाए तो असल जो मसला है वो ये है कि शादी निभाने में किरदार क्या रहा है दोनों मियाँ बीवी का। अच्छा। और उसके निभाने में अनफॉर्चुनेटली जो ज़्यादातर देखा जाता है वो उनके पेरेंट्स का रोल है या फैमिलीज़ का रोल है। क्योंकि अक्सर औकात जो घर का प्रेशर है कि चूँकि तुमने पसंद से शादी की थी लिहाजा अब इसको हम किसी तरीके से डिस्टर्ब करेंगे या एक्सेप्ट नहीं करेंगे, उसमें वो जो कपल है वो फिर बहुत ज़्यादा परेशानियों का शिकार हो जाता है, नफसियाती मसाइल शुरू हो जाते हैं और आपस में रिलेशनशिप्स जो है वो अल्टीमेटली वो ख़त्म हो जाती हैं। सो डिवोर्स की शरह पसंद की शादी में तो उसकी वजूहात ये हैं। अगर अरेंज मैरिज है तो उसमें भी शरह मेरे हिसाब से कोई फ़र्क नहीं है। पसंद की शादी के अलावा अरेंज मैरिज में भी शरह बराबर ही है। उसका रीज़न ये है कि वहाँ पे भी हमारे पाकिस्तान के निज़ाम में जो ख़ानदानी निज़ाम है उसमें काफ़ी कमज़ोरियाँ आ रही हैं। जो कपल्स हैं उनको जिस तरह अल्लाह ताला का बनाया हुआ कानून है कि मियाँ बीवी का एक प्रिवेसी है, उनके अगर बीच में इख्तलाफात हैं तो उनको आपस में बैठ के बात करने का मौका देना चाहिए। हमारे यहाँ थर्ड पार्टी इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा है।
جس میں ہماری فیملی, ہمارے ان اسپاؤس کے فرینڈس بھی ہو سکتے ہیں اور احباب اور بھی ہو سکتے ہیں جو انٹرفیئر کرتے ہیں. سو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ریفرنس, اگر ہم قرآن مجید ترجمے سے پڑھیں جو کہ ہمیں اپنے اکیڈیمیا کے تھرو کالجز میں لڑکے لڑکیوں کو لازمی سیوک رائٹس انٹروڈیوس کرانے چاہیے, اور اس میں یہ سورہ طلاق کا ریفرنس بھی دیکھیں, سورہ نساء میں بھی بڑا واضح ہے کہ یہ اللہ کی حدود ہے. نکاح کا رشتہ ایک بڑا مقدس رشتہ ہے اور یہ اللہ کی حدود کہلاتی ہے. سو اگر آپ اس میں خوش اسلوبی سے نہیں رہ سکتے تو پھر آخری حل ہے کہ اچھے طریقے سے آپ علیحدہ ہو جائیں. لیکن یہ ریکمنڈیشن نہیں ہے. ریکمنڈیشن کیا ہے کہ آپ نے احترام کرنا ہے. طلاق کو انتہائی ناپسندیدہ بھی قرار دیا گیا ہے. طاہرہ, پری میرج کاؤنسلنگ کی ہم بات کرتے ہیں, کتنی ضروری ہے اور یہ بیسیکلی ہوتی کیا ہے؟ انا پری میرٹل کاؤنسلنگ جو ہے بیسیکلی یہ شادی سے پہلے شادی کی تیاری کی بات ہے کہ ہم شادی سے پہلے, کیونکہ شادی چھوٹی سی بات نہیں ہے کہ آج میں مارکیٹ گئی اور مجھے سوٹ پسند آیا اور میں لے آئی. نو, اٹس ناٹ. اٹس دا لائف چینجنگ ایونٹ ہے, آپ کا ایک چیپٹر ہے لائف کا جس کے اوپر آپ کی یوں سمجھو کہ 75% آپ کی لائف شادی شدہ ہوتی ہے, 20% ہی ہم شادی کے بغیر اپنی زندگی گزارتے ہیں. مطلب ہم ایجوکیشن جو لے رہے ہوتے ہیں تب تک کی چیزیں ہوتی ہیں نا, تو باقی سارا ٹائم تو آپ کا شادی کے ساتھ گزرتا ہے. سو دس از دا موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر آف یور لائف. 1 سال ہوتا ہے ہم پوری شادی کی تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں, جوڑے بنا رہے ہوتے ہیں, جیولری لے کر آ رہے ہیں, بازاروں میں جا رہے ہیں. یہ پریفرنس ہے ہماری کہ ہم یہ کیونکہ ہم نے اس کو گلیمرائز کیا ہوا ہے, مگر اس کی جو ایکچوئل تیاری ہے کہ آپ نے اپنے اسپاؤس کے ساتھ کیسے رہنا ہے, آپ اگر جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہیں یا الگ رہنے کا ہے یا آپ شادی کر کے باہر جا رہے ہیں ملک سے, تو آپ نے وہاں کیسے کوپ کرنی ہے چیزیں, اس کے اوپر تو ہماری کوئی بھی کسی قسم کی ٹریننگ نہیں ہوتی, وچ از دا ریئل میٹر ایکچولی. کہ آپ کو یہ سیکھنا کہ آپ نے ڈفرینٹ بیہیویئرس کے ساتھ ڈفرینٹ انوائرمنٹ میں ایون وہ بندہ جس کے ساتھ آپ کی لو اسٹوری سالوں سے چل رہی ہے, 8-8 سال لوگوں کی لو اسٹوریز چلتی ہیں, شادی ہوتی ہے پھر ڈائیورس, چند سالوں کے بعد ڈائیورس تک چیزیں پہنچ جاتی ہیں. کیوں پہنچتی ہیں؟ بیکاز ہم اس جو ہمارا جو وہ فیری ٹیل والا ٹائم ہے, لو اسٹوری والا جو ٹائم چل رہا تھا, اس سے ہم آگے گئے ہی نہیں. ہمیں لگتا یہ ہے کہ شادی جو ہے بس شادی ہو گئی, ڈن, یہی کام تھا. حالانکہ کہانی اس کے بعد شروع ہوتی ہے, بیکاز ناؤ یو ہیو اسٹارٹیڈ لیونگ ٹوگیدر. اب وہ جو قسمیں وعدے آپ نے پہلے کیے ہوئے تھے, جو ایک دوسرے کو سبز باغ دکھائے ہوئے تھے, اس کو جینے کا ٹائم اب ہے. مگر ہمارے یہاں پہ یو وونٹ بلیو کہ کوئی بھی, میں نے بہت کم لوگ ایسے دیکھے ہیں دا ونس ہو پلان کہ شادی کے بعد رہنا کیسے ہے, شادی کے بعد ایک دوسرے کو لے کے کیسے چلنا ہے, شادی میں بچوں کا جو ہے بچے ہونے کب ہیں, کیا چیزیں کرنی ہیں, اس کے بارے میں بات چیت, فائنینشیل میٹرز کو ڈسکس کرنا, تمہاری کیا رول رسپانسبلٹیز ہوں گی, میری کیا رول رسپانسبلٹیز ہوں گی, اور آگے آنے والے دنوں میں مجھے تمہاری کہاں کہاں ضرورت ہو سکتی ہے اپنی لائف میں. یہ میٹرز تو ہم ڈسکس کرتے ہی نہیں ہیں. ہم صرف یہ ڈسکس کرتے ہیں تم روزانہ شام کو گھر آنا, پھر ہم دہی بھلے کھانے جائیں گے, کافی پینے جائیں گے. یہ چیزیں شادی سے پہلے بھی ڈسکس ہو رہی. سو پری میرٹل کاؤنسلنگ ایکچولی آپ کو آپ کی زندگی جو آنے والی ہے, جس کا بہت اہم چیپٹر سٹارٹ ہونے والا ہے, اس کے لیے تیار کرتی ہے, بچے اور بچیوں دونوں کو. انفارچونیٹلی میں ایک بڑا دکھتا ہوا جو ہے نا فیکٹ یہاں پہ شیئر کروں گی انا, وہ یہ ہے کہ ہمارا جو مجھے یہ لگتا ہے کہ شادی کی بہت ساری خرابیاں جو ہیں وہ مردوں کی وجہ سے زیادہ ہیں. مردوں کی وجہ سے زیادہ اس لیے ہیں کہ انہوں نے ہمارے یہاں کا لڑکا اب والی جنریشن شاید تھوڑی سی پچھلی جنریشن سے چینج ہو سکتی ہے, مگر ابھی تک کے جو ہم ملینینس ہیں, جو ہم فیس کر رہے ہیں, ایکچولی ابھی ڈیورسز جو ہے ملینینس کی ہو رہی ہیں یا جینزیز کی ہو رہی ہیں نا, نہیں بلکہ اس سے بھی پچھلے والی جنریشن کی. تو ابھی آپ نے دیکھا ہی ہوگا میڈم, آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ ہر ایج گروپ جو ہے وہ ڈائیورس کی طرف جا رہا ہے. اس میں صرف ینگ کپلس نہیں ہیں, اس میں وہ کپلس بھی ہیں جن کی شادیوں کو 35-40 سال ہو چکے ہیں. ڈونٹ ٹیل می, اتنا لمبا عرصہ گزارنے کے بعد بھی ہاں جی, ریشیوز میں کوئی فرق نہیں, کوئی فرق نہیں ہے. یہ میں کیونکہ یہ کلینک پہ لوگ آتے ہیں, ان کی شادی کو مطلب 35 سال کی شادی کو ہم رول ماڈل کے طور پہ لیتے ہیں. ہم یہی مثالیں دیتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو مثالیں دیتے ہیں, دیکھو ہماری شادی کو 35, ہم تو اپنے زمان میں, مگر وہی کپل ایٹ دا اینڈ. سو یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ کیا ہم اتنے زیادہ فیل ہو چکے ہوئے ہیں شادی کی انسٹیٹیوشن میں کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم نے فالو کس کو کرنا ہے, اپنے ایلڈرس کو, اپنے ماں باپ کو, یا آج کا جو ٹرینڈ چل رہا ہے اس کو. بیسیکلی جو جیسے میں نے کہا کہ آدمی کی غلطی ریلیشن شپ کو خراب کرنے میں زیادہ ہوتی ہے. کیسے؟ ان اے وے کہ ہمارا آدمی جو ہے نا, جو ہمارے معاشرے کا مرد ہے,
اس کو اپنی ماں کو ڈیل کرنا آتا ہے, اس کو اپنی بہن کو ڈیل کرنا آتا ہے, اس کو اپنی بیوی کو ڈیل نہیں کرنا آتا. وائی یہ میں بات کیوں کہہ رہی ہوں, وہ بالکل اس طرح سے اپنی بیوی کو ڈیل کرے گا کہ جیسے اس نے اپنی ماں کی طرح, تو خیر بالکل بھی طاہرہ یہ تو میرا ہسبینڈ بھی کہتا ہے کہ ماما کی ہر بات ماننی ہے, میری بہن کو کوئی چیز بری نہ لگے اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے. بالکل یہ خیال یہ میرا ہسبینڈ کہتے ہیں مجھے. بالکل, کیا یہی باتیں وہ اپنی بہن اور اماں کو بھی کہتے ہیں کہ میری بیوی کے بھی ایگزیکٹلی یہی رائٹس کا خیال رکھنا ہے, وچ از ریئلی امپورٹنٹ. ہم اپنی بیوی پہ بہت ساری ذمہ داریاں ڈال دیتے ہیں جو کہ شاید اس کی ہوتی نہیں, بٹ دیٹ از اوکے وین وی آر لیونگ ان دا سیم فیملی. تو رسپانسبلٹیز لینا کوئی بری بات نہیں ہے. اگر اس کو دوسرے پیرائے میں دیکھیں نا تو کچھ فیملی کی رسپانسبلٹیز بھی ہوتی ہے نا, کچھ بڑوں کا احترام بھی ہوتا ہے. میں اپنے گھر میں اپنی بڑی بہن کے ساتھ جس طرح سے, تو اگر میں اپنی نند کے ساتھ بھی وہی ریلیشن, وہی تقدس رکھ لوں گی, وہی ایک بڑے پن والا, تو کوئی بری بات نہیں ہے. کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی اس میں تو یہ بڑی اچھی بات ہے ریلیشن شپ جتنے اچھے طریقے سے چل پائے. بٹ دا پوائنٹ از کہ ہمیشہ آپ یہ دیکھو کہ جو آنے والی خاتون ہوتی ہے اس کے لیے اس فیملی میں ایڈجسٹ کرنا جو ہے بہت مشکل ہوتا ہے. اور وہ مشکل کیوں ہوتا ہے؟ بیکاز فیملی ایکسیپٹنگ نہیں ہوتی. چاہے اپنی مرضی سے عورت کو لے کے آئے, چاہے اپنے بیٹے کی مرضی سے عورت کو لے کے آئے, چاہے بھاگ کے شادی ہوئی ہے, وہ ایکسیپٹنس, وہ دل کو شادہ کرنا جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہے فیملیز کے اندر. اچھا, اب جن گھروں میں یہ ہو جاتا ہے کہ اپنی بہو کو بڑی خوشی خوشی وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, جیسے آپ کی اپنی شادی ایک مثال ہے اس چیز کی, تو آپ دیکھیں وہاں پہ چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. مگر جہاں پہ ہم نے اپنی بہو کو ہر چیز کے اوپر تولنا ہے, ہر چیز کے اوپر اس کو ناپنا ہے, اس کے اوپر نظر رکھنی ہے, اس کا سونا آپ کو نظر آئے گا, بیٹی کا سونا آپ کو نظر نہیں آتا, اس کا کھانا بھی آپ کو نظر آئے گا, بیٹی کا کھانا آپ کو نظر نہیں آتا, اس کا باہر جانا بھی آپ کو نظر آئے گا, بیٹی کا سارا سارا دن باہر رہنا نظر نہیں آتا, بیٹی کی جاب آپ کو کبھی نظر نہیں آئے گی, بہو کی جاب آپ کو نظر. جب یہ ڈفرینسز اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ آپ نے ایک عورت کو جس کو آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, مگر آپ نے اس کو ایک ایگزامینیشن میں ڈالا ہو, اس کے اوپر ہر وقت ایک چیک رکھا ہوا, اور ہر بندہ, ایون چھوٹے بچے سے لے کے ساس سسر کی تو ذمہ داری بنتی ہی بنتی ہے کہ آپ نے ان کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. چھوٹے دیور نندیں جو ہوتی ہیں وہ بھی آ کے آپ کو باتیں سناتی ہیں کہ جی کھانا نہیں بنا, فلانی چیز نہیں ہوئی, مجھے بھابھی نے ایسے کر کے کیا. مطلب جب ایک بندے کو آپ نے ایک ایسے مانیٹر میں رکھ دیا ہوگا, اس کی اپنی, وہ خود کہاں ایگزسٹ کر رہا ہے, تو وہ شادی آپ کیسے سوچ سکتی ہیں کہ شادی اچھی چل سکتی ہے؟ شادی میاں بیوی کا ایک کانٹریکٹ ہے, باقی سب کے لیے کوئی فیسیلیٹیٹر نہیں آ رہا آپ کے گھر میں. آئی ایم سو سوری, یہ دس از کہ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ بہو, یس بہو کا کام ہے کہ وہ اپنے شوہر کو دیکھیں, اپنے ساس سسر کی جو ہے ان کی خیر خیریت پوچھے, ان کے لیے کھانا بنانے کی ضرورت ہے, کوئی مذائقہ نہیں. مگر چھوٹے سے لے کے بڑے تک, دیور جیٹھ کی بیویاں بھی بڑی بیٹھی ہوئی ہیں, پھر بھی دس از ناٹ دا وے. آپ چیزوں کو ڈسٹریبیوٹ کریں, رسپانسبلٹی ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے, اور ایکول ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے, اور اس میں آپ کی بیٹی بھی شامل ہونی چاہیے, اور آپ خود بھی شامل ہونی چاہیے کہ آپ نے بھی اپنی رول اور رسپانسبلٹیز, چاہے آپ نے شاید ہو سکتا ہے باہر سے صرف گروسری کر کے آنا ہو بچوں کے لیے, تو یہ جب شیئرڈ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں گھر خود بخود اچھے چلتے ہیں. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. خیر ابھی میں فاطمہ صاحبہ کی طرف آؤں گی اور پوچھوں گی کہ جب ڈائیورس تک کی نوبت آتی ہے تو بیسیکلی وجوہات سامنے کیا آتی ہیں. بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. فاطمہ بطول صاحبہ, کیسز جب آپ کے پاس رپورٹ ہوتے ہیں ڈائیورس کے, تو میکسیمم کیسز میں آپ کو ریزن پیچھے کیا پتہ چلتی ہے, کیوں یہ نوبت آئی؟ بڑا اچھا سوال ہے. جب بھی کوئی کیس ہمارے پاس آتا ہے تو جس طرح انہوں نے پری میرج کاؤنسلنگ کی بات کی, تو ہم بھی اپنے کلائنٹس کو کاؤنسل کرتے ہیں. اچھا, وی میک شیور کہ طلاق تک نوبت نہ جائے. سو ہم اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ان کو 1 2 3 4 دفعہ ان کو بلا کے ان کے ساتھ سیشنز کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں, اور جب ناگزیر حالات ہو جائیں تو پھر ہم اس کو قانونی طور پہ آگے لے کے جاتے ہیں. اب انہوں نے جس طرح سے بات کی, میں اس کو کنیکٹ کرتے ہوئے آپ کے سوال کا جواب دوں گی. جو ریزنس جس طرح یہ بات کری ہیں کہ اس میں زیادہ رول آدمیوں کا ہمیں نیگیٹو نظر آتا ہے, سو اس کے نظریہ جو اس وقت ہمارے ہاں یہ بنا ہوا ہے وہ کیوں ہے, اس کا سب سے پہلے یہ جو ریزن ہے میرے حساب سے یا میرے تجربے میں یہ نظر آئی ہے کہ ہماری مائیں جو ہیں وہ اپنے بیٹوں کی تربیت نہیں کرتی. جب باپ گھر آتا ہے تو جس طرح سے ماں بیہیو کر رہی ہے, بچہ بچپن سے وہ آبزرو کر رہا ہے. بٹ فاطمہ میں تو اپنے بچپن سے سنتی آ رہی ہوں بیٹی کی تربیت اچھی کرو, بیٹی کی تربیت اچھی کرو, اس نے اگلے گھر میں جانا ہے. یہ کانسیپٹ غلط ہے, یہ مس انڈرسٹینڈنگ غلط ہے, یہ قرآن اور سنت سے دوری کی بات ہے. اٹس ویری کلیئر. اگر ہم اپنے اکیڈیمیا میں ان چیزوں کو شامل کریں, آپ کو سمجھ آنی شروع ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نظام اگر بنایا ہے تو اس میں ہر ایک کے رشتے متعین ہیں.
جب آپ کو اپنی حدود کا پتہ ہے تو آپ اپنے سرکل میں ہی رہتے ہیں, آپ اس کو ٹکرائیں گے نہیں. سو جہاں پہ دو مختلف رویے ہیں, دو مختلف رشتے ہیں, آپ نے ان کو ان کے مطابق ڈیل کرنا ہے, ان میں کلیش آ ہی نہیں سکتا. Exactly. یہ بڑے خوبصورت کلاسیفیکیشن آف رولز ہوتی ہیں, یہ ڈفرینسز نہیں ہیں, یہ خاندانی نظام کے کلاسیفیکیشنز ہیں. اور اس میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ہمارے آج کل کی جو بچیاں ہیں اور جو بچے ہیں, یعنی لڑکے اور لڑکیاں دونوں کی تربیت کی بات ہے. ہمارے اس میں ایکیڈیمیا, ہمارے اسکولز, ہماری کالجز, ہماری یونیورسٹیز اس کے ذمہ دار ہیں, ہمارے اساتذہ اس کے ذمہ دار ہیں. صرف مائیں نہیں, شروع میں ماں باپ دونوں کے رویے اور اس کے بعد ہمارا ایکیڈیمیا. کیونکہ ہمارے یہاں کہیں بھی کسی بھی ایجوکیشنل سٹیج پہ یہ چیز کہیں نہیں پڑھائی جاتی کہ آپ نے نکاح کا جو کانسیپٹ ہے, اس کا جو کانٹریکٹ ہے, نکاح نامہ ہے, وہ کس طرح سے فل کرنا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, کیوں کرنا ہے. ہمارے ہاں تو نکاح نامہ تو لڑکا لڑکی سائن ہی نہیں, صرف سائن کرتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا, دیکھتے بھی نہیں, اور سم ٹائم دکھایا بھی نہیں جاتا. میں نے اپنی شادی پہ نہیں دیکھا اپنا نکاح. سو یہ آپ ایک بالغ انسان اپنا جو زندگی کا سب سے بڑا کانٹریکٹ کر رہا ہے, قرآن مجید کے مطابق یہ فرم کمٹمنٹ ہے. اس کے لیے عربک ٹرم ہے میثاق غلیظہ, سورہ نساء میں اس کا ریفرنس بھی ہے بڑا واضح. سو یہ ایسا مضبوط رشتہ ہے جو مضبوط رسی کی طرح ہے, انتہائی مضبوط, لیکن اگر ناگزیر حالات ہو تو کٹ بھی سکے. یہ اس کی انٹرپریٹیشن ہے. سو اس مقدس رشتے کو اگر ہم اپنے ایک سرٹن لیول پہ آ کے بچوں کو اس کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے, خاص طور پہ لڑکوں کو, تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ جب ان کی شادی ہو رہی ہو تو وہ بہیو کریں جس طرح سے ہم چاہ رہے ہیں. آپ بار بار لڑکوں پہ زور دے رہی ہیں, لیکن میں اپنے بچپن سے آج تک صرف بچیوں کا نام سنتی آ رہی ہوں. بچیوں کی رسپانسبلٹی ہے, بیٹی کو صبر کرنا سکھاؤ, بیٹی کو برداشت کرنا سکھاؤ, بیٹی درگزر کرے, بیٹی اپنی رسپیکٹ پہ کمپرومائز کرے, بیٹی 10 باتیں سن کر چپ کر جائے, ہسبینڈ گالیاں نکال رہا ہے بیٹی چپ کر جائے. میں تو آج تک یہی سنتی آ رہی ہوں. اس کا مطلب بدتمیزی کرنا نہیں ہے. جو میں بات کر رہی ہوں اس میں لڑکیوں کے اوپر ذمہ داری ڈیفینیٹلی آتی ہے. ٹالرنس میاں بیوی دونوں کے لیے ہے, احترام ایک دوسرے کا, یہ جو ہم کہتے ہیں نا محبت ہے, پسند ہے, یہ سیکنڈری ہے. اگر کوئی شخص احترام ہی نہیں آپ کا کرا تو وہ باقی کسی سٹیپ میں بھی آپ کے ساتھ نہیں ہے. تو سب سے پہلے جو چیز آتی ہے, جو جیسے ہم ریزنس کی طرف جا رہے ہیں, اس میں تربیت ہے اور احترام ہے. اگر کوئی شخص آپ کی اسپیس کی اور آپ کی عادات کی, آپ کی سوچ کی احترام کرتا ہے تو وہ آپ کو اسپیس دے گا یا دے گی. یہ دونوں کے لیے برابر ہے. یہاں پہ میں ڈسکریمنیٹ نہیں کر رہی ہوں, لڑکیوں پہ بھی ذمہ داری آتی ہے, لیکن ہمارے ہاں جو ٹالرنس لیول ہے وہ لڑکیوں میں اس لیے کم ہوتا جا رہا ہے بیکاز لڑکوں کی تربیت نہیں ہے. لڑکوں کی تربیت ہوگی تو آبویسلی لڑکی بھی تھوڑا سا اس کو زیادہ کمپرومائزنگ اینڈ پہ آئے گی. سو میرے نزدیک سب سے پہلا ریزن طلاق کی جو شرح بڑھتی جا رہی ہے اس میں انٹالرنس. انٹالرنس چاہے وہ 35 سالہ شادی کے بعد نظر آئے, 25 سال کے بعد نظر آئے, یا 2 سال کے بعد نظر آئے, یہ سب سے پہلا ریزن ہے. طلاق بڑھنے کی جو بڑی وجہ ہے وہ عدم برداشت ہے. عدم برداشت اگری کرتی ہیں طاہرہ؟ عدم برداشت ہے, اور دوسرے ڈائنامکس کا چینج ہونا ہے نا. بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ جیسے ہم بار بار لڑکے کی تربیت, میں یہ ایڈریس ضرور کرنا چاہوں گی, ہم اپنے جو ہمارے کاؤنٹر پارٹنرز ہیں, ہماری سوسائٹی کا ایک بڑا 52% لوگ جو ہیں میل حضرات, ہم ان کو پوائنٹ نہیں کر رہے, ہم صرف یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ ایکچولی پرابلم کہاں آ رہا ہے. ہم صرف یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ بہت شاندار بھائی ہیں, آپ بہت شاندار بیٹے ہیں, آپ بہت شاندار باپ ہیں. The missing point is husband. You need to take that responsibility. جہاں پہ ہم اپنی بیٹی کو یہ سکھا رہے ہیں کہ تم نے برداشت کرنا ہے, تو وہاں پہ یہ کیوں نہیں سکھایا جا سکتا کہ بیٹا جب کسی اور کی بیٹی گھر آئے گی اس کو ٹریٹ کیسے کرنا ہے, تم نے اس کے ساتھ ٹائم کیسے گزارنا ہے. ماں باپ کی ذمہ داری یہ نہیں ہونی چاہیے کہ جب شادی ہو جائے تو تم نے 2 گھنٹے ہمارے پاس بیٹھنا ہے, بلکہ یہ ہونی چاہیے کہ بیٹا جب وہ آئی ہے نا اس کو ٹائم زیادہ سے زیادہ دو تاکہ وہ سیف فیل کرے اس گھر میں, اس گھر کو اپنا گھر سمجھنا شروع کرے. اس کو لے کے کہیں باہر جاؤ, آپ دیکھو کہ پہلے بیٹا بہت آزاد ہوتا ہے شادی سے پہلے, شادی کے بعد وہ بھی بیچارہ بہت قید ہو جاتا ہے, اس کو عجیب و غریب قسم کے خوف لگ جاتے ہیں. امی نہ ناراض ہو جائے, ابو نہ ناراض ہو جائے, بہن کیا کہے گی اپنی بیوی کو باہر لے کے چلا گیا, یہ ہمیں نہیں ساتھ لے کے گیا. مطلب یہ کیا کانسیپٹ ہے آپ کا بھائی, آپ نے 25-30, بٹ یہ ریالٹی ہے, بالکل یہ ریالٹی ہے, اور اس کی وجہ سے طلاقیں ہوتی ہیں, ان چیزوں کی وجہ سے طلاقیں ہوتی ہیں. اب آج کے ریلیشن شپ میں پیسہ اتنا میٹر نہیں کرتا کیونکہ دونوں کما رہے ہیں, دونوں ہی رسپانسبلٹیز شیئر کر رہے ہیں. اب جو میٹر کرتا ہے نا وہ ایک سائیکولوجیکل اور ایموشنل کمپینین شپ ہے, اور جو کہ مسنگ ہے. میں ابھی آپ کو ایک کیس رپورٹ کروں گی کلینک کے اوپر. ریسنٹلی ایک کیس آیا اور اس نے بی آ کے جو ہے تقریباً کوئی
10-15 साल शादी को हो चुके हैं, 10-15 साल शादी को हो चुके हैं, बच्चे अब इतने बड़े भी हो गए। शी सेड कि जी 10-15 सालों से मैंने इस बंदे से सिर्फ एक चीज़ डिमांड की है, मैंने इससे पैसा नहीं मांगा, मैंने इससे और कुछ नहीं, इसने अपने घर वालों के साथ रखा, मैं घर वालों के साथ रही, सिर्फ इससे मैंने इसका टाइम डिमांड किया। वो टाइम मुझे आज तक नहीं मिल सका, वो ये आज 15 साल बाद भी यही है। मैं कहूँगी कि जी मुझे मेरे पास आके थोड़ा टाइम बैठ जाएं, बात कर लें, मेरे पास आएंगे कमरे में, मोबाइल हाथ में पकड़ा हुआ होगा, मैं तुम्हें टाइम दे रहा हूँ, ये तुम्हारा टाइम है, मैं तुम्हें टाइम, मोबाइल पे मैं तुम्हें टाइम दे रहा हूँ, ठीक है। जबकि आप और मैं बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि मोबाइल पे टाइम टिकटॉक को दिया जाता है या किसी और दूसरी खवातीन में ऐसे मर्द इन्वॉल्व होते हैं? बिल्कुल होते हैं, बिल्कुल होते अपनी बीवी को धोखा दे रहे होते हैं? नॉट 100% बट येस, लोग दूसरी औरतों से बातें कर रहे होते हैं। जब आपकी बीवी साथ बैठी आपको नज़र नहीं आ रही होती और आपको दूसरी औरतें नज़र आ रही होंगी, तो फिर आप ये कर रहे होते हैं। बट देन अगेन, जैसे मैंने कहा कि हमें साइकोलॉजिकल और इमोशनल कंपेनियनशिप चाहिए। हम अभी भी पैसे की बात करते हैं, हम अभी भी कहते हैं हमने ज़िंदगी की सहूलियात तुम्हें दे दी हैं। आज की औरत की डिमांड बहुत डिफरेंट है। प्लीज़ इसको जब आप अंडरस्टैंड कर जाएंगे ना, तलाक की रेशो खुद ब खुद नीचे जाना शुरू हो जाएगी। आज की औरत को आप पैसा दे रहे हैं, यस, आप अपना एक लाइफस्टाइल रखना चाह रहे हैं कि आप मेंटेन करना चाह रहे हैं, वो बीवी आपको रिप्रेजेंट कर रही है ना सोसाइटी में, अपने घर वालों में, हर जगह पे। आप अगर उसको अच्छा रखेंगे तो ऑफ कोर्स लोगों को ये नज़र आएगा कि आपकी एक अच्छा लाइफस्टाइल है आप लोगों का। मगर इसके साथ अब अगर आपने उसकी, ज़्यादातर औरतों की जो एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप्स होते हैं या तलाक़ें होती हैं, वो इमोशनली अनअवेलेबल मैन की वजह से होती हैं। अच्छा, आदमी जब औरतों, यस, अब औरतें इस पे टॉलरेट नहीं करती, टॉलरेंस कम हुई है इन चीज़ों के ऊपर। अच्छा, मैं इस पे ज़रूर राय लेना चाहूँगी फातिमा की भी। ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद आते हैं जी, स्टे विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। सो हम बात कर रहे हैं डाइवोर्स रेशो क्यों बढ़ती चली जा रही है। एक रीज़न जिसका ताहिरा ने जिस तरफ इशारा किया, फातिमा साहिबा, ये भी होती है कि हस्बैंड के अफेयर्स थे, हस्बैंड ने दूसरी शादी कर रखी थी, इस वजह से भी खातून। अच्छा, अब एक सेगमेंट ऐसा है कि इस पे भी बच्ची को कहते हैं सब्र कर लो, कोई बात नहीं, वो बंदी अगर उसने दूसरी शादी की, अफेयर चला रहा है, बीवी तो तुम हो, बाहर बीवी रखी है, घर वाली बीवी तो तुम हो, इस पर भी बच्ची को सब्र करना चाहिए। बट पहले बता दें डाइवोर्स की क्या रीज़न भी है? जी, ये बहुत एक अहम सवाल आपने किया है। डाइवोर्स की बहुत सारी जो केसेस हमारे पर रेशोज़ आती हैं, तकरीबन 20 से 25% इस पे बेस करती हैं। और उसका रीज़न ये होता है कि कहीं ना कहीं कपल में डिसकनेक्शन आता है। अब डिपेंड करता है कि शादी को कितना अर्सा हुआ। डिसकनेक्शन के एक दूसरे की तरफ तवज्जो कम हुई और बीच में गैप आया, और वो गैप किसी भी वजह से आ सकता है, उसकी बहुत सारी फर्दर वजूहात हो सकती हैं। सो वहाँ पे कहीं ना कहीं मिसिंग पार्ट शुरू हो जाता है उनके रिलेशनशिप में, जिधर डाइवर्जन्स नज़र आती हैं। अब वो समटाइम्स फीमेल जो है वो बच्चों के अंदर इतनी बिजी हो जाती हैं कि वो अपने आप को लूज कर देती हैं। क्या करें? ऑब्वियसली वो उनका एक टाइम होता है जिसमें पार्टनर को फुली पार्टिसिपेट करना अपने बच्चों की रिस्पांसिबिलिटी मेरे ख्याल से ज्यादा लगने लग जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन एज मदर खूबसूरत भी नहीं रहती है, लेकिन शायद इसलिए मर्द बाहर जाता है। नहीं, ये एक बड़ा ही क्रूशल बात है। मैं सिर्फ ये बात कहना चाह रही हूँ कि माँ की बेशक प्राइमरी जिम्मेदारी बच्चे हैं, लेकिन उसको फिर भी कुछ ना कुछ वक्त अपने शादीशुदा ज़िंदगी में एज वाइफ उसको मेंटेन करना है। एट द सेम टाइम आदमी जो कि उसका खामद है और उन बच्चों का बाप है, उस पर जिम्मेदारी डबल हो जाती है कि वो अपनी बीवी का हाथ बैठाएगा ताकि इस रिश्ते को वो प्रॉपरली निभा सके। ये एक साइड से निभाने वाली चीज़ नहीं है, ये एक एग्रीमेंट है। ये एग्रीमेंट दो मुख्तलिफ जिंदा बालिग इंसानों के दरमियान होता है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो किसी ने आपके आगे रख दी और आपने एक्सेप्ट कर दी। बावजूद इसके छुप के शादी करना और फिर अफेयर्स चलाना, ये ट्रेंड बहुत बढ़ता चला जा रहा है। मेरे पास बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें बहुत अरसे के बाद, 12, 13, 14 साल के बाद ज़्यादातर जो केसेस हैं उसमें बीवी को पता चला कि ऑलरेडी खामद की शादी है या अफेयर्स हैं या वो ऑलरेडी इन्वॉल्व है बहुत सारी औरतों में, और अब फिर उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया क्या होता है कि अब हम क्या करें। सो वहाँ पे औरतें कहाँ स्टक होती हैं, इस पे बात करना मेरे नज़दीक इसमें का ज़्यादा अहम है। हमारे यहाँ औरतें फाइनेंशियली एम्पावर्ड नहीं हैं, मौशी तौर पे वो मुस्तहकम नहीं होती, ज़्यादातर डिपेंडेंट होती हैं खामदों पे जी। अब ये वो पॉइंट है जहाँ पे फीमेल फंसती है। वो क्यों फंसती है? एक तरफ वो माँ है, उसको बच्चों की जिम्मेदारियाँ नज़र आ रही हैं, अगर वो उसके लिए खड़ी होती है तो वो कहाँ जाएगी? माँ बाप उसकी अगर सपोर्ट नहीं करते, उसके भाई कहते हैं कि तुम यहाँ आओ लेकिन हम सपोर्ट नहीं कर सकेंगे तुम्हारे बच्चों को, वो क्या करेगी? वो कहाँ जाएगी? वो मजबूर हो जाएगी उस एब्यूसिव या उस नॉन टॉलरेबल
माहौल में रहने के लिए सिर्फ बच्चों की खातिर, तो क्या हम किस सिस्टम की तरफ जा रहे हैं? ये हमारे लिए बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि इस पोजीशन में वो औरतें इसलिए मजबूर होती हैं कि वो फाइनेंशियली डिपेंडेंट होती हैं, वो दूसरी शादी करे, तीसरी करे, अफेयर चलाए, वो मजबूर होती हैं। सो यहाँ इस प्रोग्राम के तवस्सुत से ये एक जनरल अवेयरनेस मैसेज है कि लड़कियां जो है अपने लिए डिग्रीज़ वो सिलेक्ट करें या हुनर वो हासिल करें जिसमें वो अपने पाँव पे खड़ी हो सकें। ये बहुत ज़रूरी है। ये तलाक की जो शरह है उसमें इजाफे में कमी का बायस होगा। बट एक तबका ये भी है ताहिरा, वो कहते हैं बच्ची को ज़्यादा पढ़ा दो तो वो आगे से सवाल करती है, आगे से अपने, ऑब्वियसली जो बच्ची पढ़ लिख गई है वो बाशऊर हो गई है, जो बाहर जॉब करने निकल रही है, जो अपने हस्बैंड के शाना बेशाना हाथ बटा रही है, काम कर रही है, वो सवाल तो करेगी, बिल्कुल करेगी, क्योंकि उसने शादी उसके बर्दाश्त के लेवल में, अगर उसका हस्बैंड अफेयर चला रहा है उसके बर्दाश्त के लेवल में और एक हाउसवाइफ के बर्दाश्त के लेवल में फर्क होगा, वो सामने आके खड़ी होगी। वजह है ना, जैसे मैंने अभी पहले पॉइंट आउट किया कि अब शादियों में लोग इमोशनल, मतलब देखो मैं रोटी कपड़ा मकान मुझे मिल रहा था माँ बाप की तरफ भी, तुम्हारी तरफ भी यही मिल रहा है, यही मिल रहा है ना, और कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं है। अच्छा, एक चीज है कंपेनियनशिप, जिसके रिलेशनशिप, जिसके ताल्लुक में हम बंधे हैं, ठीक है। अगर मुझे तुमसे वो नहीं मिलनी, फर्ज कर लो मैं इसलिए तो नहीं आई कि सारा दिन इस घर को लुक आफ्टर करूंगी, झाड़ू पूंजा करूंगी, मुझे तो तुम चाहिए हो, और अगर तुम भी नहीं हो तो फिर व्हाट इज द पॉइंट ऑफ बीइंग हियर। ये आजकल की लड़की की सोच है। यस, इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं कुछ और भी पॉइंट आउट करूंगी कि हमारी बच्चियों के लिए भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो चुकी हुई हैं कि अब जो पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं वो लेस टॉलरेंट ज़रूर हैं, क्योंकि उनकी इमोशनल नीड्स हैं, फाइनेंशियल उनकी नीड्स उतनी ज़्यादा नहीं है ज़रूर, मगर उतनी ज़्यादा नहीं है। इस वजह से भी डाइवोर्सेस की तरफ जो है जाना शुरू किया। मगर अक्सर लड़कियां जो हैं वो ये ज़रूर गलती करती हैं कि जो भी ईची बीची उनके ससुराल में होती है ना, पीछे वाला ताल्लुक नहीं ख़त्म होता। ताल्लुक ख़त्म करना भी नहीं चाहिए, माँ बाप के साथ कभी नहीं ख़त्म करना चाहिए। इवन हस्बैंड कहे भी थे तो भी आपको स्टैंड लेना चाहिए उसके ऊपर, वो नहीं ख़त्म करना चाहिए। अच्छा, और लेकिन होता ये कि जो भी घर में छोटी मोटी बातचीत हुई ना, लड़कियां हर वक्त अपनी अम्मा के साथ, बहन के साथ जो है कनेक्टेड रहती हैं फ़ोन के ऊपर, हर चीज़ वहाँ जाती है। अब यहाँ पे लड़कियां जो गलती करती हैं ना, इन्होंने बड़ी अच्छी एक बात की कि जब कोई तीसरा उस रिलेशनशिप में आके, वो आपके दोस्त भी हो सकते हैं, आपकी सहेलियाँ भी हो सकती हैं, आपके माँ बाप भी हो सकते हैं, और लड़की के बहन भाई भी हो सकते हैं, लड़के के भी बहन भाई हो सकते हैं। जब आप अपने ससुराल की बुराइयां या अपने शोहर की बुराइयां अपने अम्मा अब्बा को बताएंगी ना, तो आपके माँ बाप कभी आपके शोहर की इज्जत नहीं कर सकते, आपके बहन भाई कभी आपके शोहर की इज्जत नहीं कर सकते। इसमें कोई शक नहीं कि आप तकलीफ में हो। कई दफ़ा कई आदत भी होती है, और अम्मा को भी सूह लेने की, हर चीज़ लेने की बड़ी आदत होती है। अच्छा, मेरी बेटी के ससुराल में क्या चल रहा है। सो इस चीज़ को आपको ख्याल रखना चाहिए कि अगर आपकी कोई लड़ाइयाँ हुई हैं हस्बैंड वाइफ की दोनों की आपस में, अगर आपके बेडरूम की बात बाहर जा रही है, तो फिर आप ये आपके मेके में जा रही है खास तौर पे, तो फिर आपका रिलेशनशिप तो अपने हस्बैंड के साथ ठीक हो जाएगा, मगर आपके बहन भाई और आपके माँ बाप आपके शोहर को वो ड्यू रिस्पेक्ट नहीं दे पाएंगे कभी भी, क्योंकि वो बंदा कभी अच्छा ही नहीं लग सकता जो आपकी बेटी को तकलीफ देगा, चाहे उसने बड़े अच्छे तरीके से आपकी बेटी को रखा हो। मगर जब आपकी बेटी उसकी बात करेगी कि जी मुझे मेरे हस्बैंड ने ये बात बुरी कही, ये हुआ, तो वो कभी भी जो है उसको नहीं रखेगी। देन हम जब ये बातें करते हैं कि तलाक तक बात क्यों जाती है, औरतों की मुसीबत जो है ना, मुश्किल उन चीज़ों के उनके लिए जो है ना वो ये है कि आज भी औरत की तालीम ये है, जो तरबियत हम बात कर रहे हैं, तरबियत यही तरबियत है जो आप बता रही हैं कि जी घर संभालना है, सास ससुर को देखना है, बच्चों को देख लेना है, घर की सफाइयाँ अच्छी कर लेना, चमका लेना घर। शोहर को घर चमका हुआ नहीं चाहिए ऑनेस्टली, ना शोहर को ये चाहिए कि खाना टाइम से पका हुआ था कि नहीं पका हुआ था। ये उन आदमियों को चाहिए होता है जिनकी सोच बहुत डिफरेंट होती है, जिन्होंने घर में देखा होता है कि अम्मा जो हर वक्त टाइम के ऊपर खाना बना के रखती थी, तो रब्बा का काम सिर्फ आके खाना खाना होता था, माँ को टाइम देना नहीं होता था। ठीक है, तो बेसिकली औरतें जब ये इस चीज़ से बाहर निकल के सिर्फ बीवी बनने की बजाय कंपेनियन बनने की तरफ आएंगी, तो शादी जो है वो खराब नहीं। क्या करना है औरत को शादी बचाने के लिए? क्या बंद सवर के घर बैठे रहना है? बिल्कुल बनना चाहिए, बंद सवर के रहना चाहिए। शोहर उसकी प्रायोरिटी होनी चाहिए, हमेशा हर औरत की प्रायोरिटी उसका शोहर होना चाहिए, चाहे वो माँ भी है। अगर आप अपने बच्चों को अपने शोहर पर तरजीह देंगी तो बच्चे कल को छोड़ जाएंगे आपको। ये वो रिलेशनशिप है जिसके ऊपर आपने इन्वेस्ट करना है। आप अभी मैडम बात कर रही थी कि जी आपने भी कहा कि बच्चे जब हो जाते हैं तो औरतें क्या करें।
آپ یہ دیکھیں میں سارا دن تھکی ہوں, میں نے پورے دن کا مینیج کیا ہے, سارا گھر میں نے مینیج کیا, چیزیں بچے ہر چیز مینیج کی, میں مینٹلی تھکی ہوئی ہوں, فزیکلی بھی تھکی ہوئی ہوں. شوہر نے سارا دن گھر سے باہر کام کیا, گھر کے باہر سے معاملات سارے دیکھے, جو فائنینشیل اسٹریسز تھے وہ مینیج کیے, تھکا ہوا ہے, سکون کہاں سے ملے گا ایک دوسرے سے, اور ایک دوسرے کو ٹائم نہیں دینا, یہ کون سا ریلیشن شپ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. سو میک دا پرائورٹی, جب آپ اپنے بیڈ روم میں ہوتے ہیں نا, آپ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے اچھے طریقے سے ہاتھ ہی پکڑ کے بیٹھ جائیں اور کچھ نہ بھی ہو, ایک ہگ ہی کر لیں ایک دوسرے کو اور کچھ نہ بھی ہو, ایک دوسرے سے اچھی بات چیت ہی کر لیں اور کچھ نہ ہو, تھوڑا سا ٹائم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے چائے ہی پی لیں, کچھ اور نہ ہو, اگلے بندے سے اپنی محبت کا اظہار ہی کر لیں, اس کو اپنے پورے دن کا حال سن لیں اور سنا لیں, ریلیشن شپ ٹھیک ہو جائے. یہ ہر ایج میں مشورہ ہے, ہر ایج کے لیے یہ مشورہ ہے. آدھا گھنٹہ کچھ نہیں, آپ نے ریلیکس ہونا ہے, آپ کی باڈی نے ریلیکس ہونا ہے, آپ کے مائنڈ نے ریلیکس ہونا ہے, کوئی سننے والا ہے, کوئی بات کرنے والا ہے, کوئی جپھی لگانے والا ہے, کوئی دکھ کو شیئر کرنے, آپ اسی سے منہ بنا کے آپ ادھر سوئے ہو, آپ ادھر سوئے ہو, ہم جی بچے پال رہے ہیں, مطلب کون سے بچے, بچے بھی یہی دیکھ رہے ہیں کیسے ریلیشن شپ ہوتا ہے. سو دس از ویری امپورٹنٹ. یہ تبھی میں شروع میں اسی لیے بات کی کہ جب تک آپ کا یہ ریلیشن شپ آپ کی پرائورٹی نہیں ہے, جو 75% آف یور لائف ہے, تو آپ اس ریلیشن شپ کو بچا ہی نہیں سکتے, یہ کبھی اچھا ہو ہی نہیں سکتا. یو شوڈ میک یور پرائورٹی دس ریلیشن شپ, کہ ماں باپ 25-30 سال بعد کہیں اور ہوتے ہیں, بچے کہیں اور ہوتے ہیں, ساتھ کون رہتا ہے, 50 سال 55 سال کی شادیاں ہوتی ہیں لوگوں کی, صحیح, شوہر اور میاں بیوی رہتے ہیں, بالکل, اور انہی کے منہ بنے ہوئے ہوتے ہیں, انہی سے آپ کی بات کرنے کے. جو 35 سال کی شادیاں آج فیل ہو رہی ہیں, کیوں فیل ہو رہی ہیں, بالکل, ٹائم نہیں دیا. بالکل ایسے عورتوں کو آج بھی یہ گلہ ہے کہ ٹائم نہیں دیا. یہ میرے ساتھ کھڑا نہیں تھا جب ساری فیملی میرے خلاف کھڑی تھی. آپ کے ماں باپ بڑے امپورٹنٹ ہیں, مگر آپ اگر اپنی بیوی کے اوپر ہر وقت اپنے ماں باپ کو امپورٹنس دیتے رہیں گے, اور بیوی اگر یہ بے وقوفیاں کرتی رہے گی کہ میں نے پورا گھر چمکا دیا ہے تمہارا, میں اکثر عورتیں آتی ہیں, آپ میں پوچھتی ہوں اچھا چل کیا رہا ہے نا, کیا ہو کیا رہا ہے, کہتی دیکھیں جی اس کے بچے پال رہی ہوں, اس کے لیے کھانا بناتی ہوں, اس کے کپڑے دھوتی ہوں, اسی کے لیے کر رہی ہوں, یہ میری محبت ہی ہے. نو, ویری کلیئر, نو, یہ کوئی آپ جو گھر کی ذمہ داریاں اٹھا رہی ہیں آپ کی ذمہ داری ہے, یو ہیو ایکسیپٹڈ دس رول, اپنی مرضی سے آپ نے قبول کیا. دین آپ کے شوہر نے بھی اگر کمائیاں کرنے کا ذمہ داری اٹھائی ہے, اس نے اپنی مرضی سے اٹھائی ہے. یہ کون سا احسان ہے میں تمہارے لیے کماتا ہوں اور میں تمہارا گھر سنبھالتی ہوں, یہ کوئی احسان نہیں ہے, یہ آپ کا رول ہے, آپ کی رسپانسبلٹی ہے, یہ اس کا رول اور اس کی رسپانسبلٹی. رول اور رسپانسبلٹیز ایک دوسرے پہ احسان کیسے ہو گئے؟ آپ شادیاں نہیں بھی کریں گے, شادی نہ کریں, آپ اپنے گھر جہاں بھی آپ رہیں گی, آپ کما رہی ہوں گی, آپ اپنا گھر صاف نہیں رکھیں گی. بالکل ایسے, آپ اگر لیٹس سے آپ کسی اور شہر میں, بچے آپ کے پاس ہیں, آپ بچے نہیں پالیں گی, بچے نہیں پالیں گی, چھوٹے بہن بھائیوں کو عورتیں یہاں پہ ہماری فیملی کی عورتیں دیکھتی نہیں ہیں, چھوٹے بہن بھائیوں کو مینیج کرتی ہیں, بالکل, بالکل, تو پھر کون سے احسان چڑھا رہے ہیں یار. یہ جو ہم نے ریلیشن شپ کو ایک احسان بنایا ہوا نا ایک دوسرے کے اوپر, انا یہ غلط. اس چیز کو چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ احسان نہیں ہے, یہ شیئرڈ رسپانسبلٹی ہے. تم ایک کام کر رہے ہو, میں دوسرا کر رہی ہوں, بالکل, ٹھیک ہے, یس, اس میں ہم نے ایک دوسرے کو ہر روز چوز کرنا ہے. ہاں, یہ پریورٹی آپ نے اپنی سیٹ کرنی ہے, کیا ہے, بالکل, ہر روز ایک دوسرے کو چوز کرنا اور ہر روز ایک دوسرے کے ساتھ عہد و پیمان ہونے, پھر ریلیشن شپ چلتا ہے. اب یہ بھی برداشت نہیں کیا جاتا نا فیملیز میں. ایک بریک لے لیں, ہم بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ونس اگین. ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا فاطمہ صاحبہ ابھی بریک میں مجھے بتا رہی تھی سوشل میڈیا کا بہت بڑا رول ہے ڈائیورس میں, کیسے؟ جی, اس میں ایک بڑا ہی لمحہ فکریہ ہے. جیسے کہ آپ نے یہ سنا ہی ہوگا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے. تو یہ قرآن کی ایک بڑا واضح حکم ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے. اب اس کانسیپٹ کو انفارچونیٹلی ہماری تربیتوں کا حصہ نہیں بنایا جاتا. سو اس میں جو سوشل میڈیا کی ہم بات کر رہے تھے, اس میں بہت سارے کیسز میرے پاس ایسے آئے ہیں یا ہم نے دیکھے ہیں, جس میں انسٹاگرام پہ بیوی نے دیکھا کہ انسٹاگرام پہ جو ہسبینڈ ہے اس نے پکچرز کچھ لگائی ہوئی ہیں کسی اور فیمیل کے ساتھ, یا ان کی ریلیشن شپ کا اس کو پتہ چلا, اور وہاں سے بات شروع ہوئی اور الٹیمیٹلی آربیٹریشن ہوئی, ثالثی کی کوششیں بہت ہوئی, لیکن وہ بات بن نہ سکی بیکاز وہ اوپن ہو گئی. اور وہاں سے پتہ چلا کہ میاں کے افیئرز جو چل رہے تھے وہ بیوی نے وہاں سے کیچ اپ کیا. سملر وے میں ایک اور ایگزامپل ایسی ہے کہ جس میں خاوند نے بیوی کو اس کے پکچرز سے پکڑا کہ وہ یہ جو ڈفرینٹ جو سوشل میڈیا کے میڈیمز ہیں اس کے اوپر انسٹاگرام کی وجہ سے
बहुत सारे केसेस रिपोर्ट होना शुरू हुए। सिमिलरली फिर कुछ इस तरह से होता है कि अगर आपका कोई आपस में इख्तलाफ है मियाँ बीवी का, तो बीवी उठा के अपने मियाँ के दोस्तों को या अपने एक जनरल ग्रुप में वो डाल देती है, वो सर्कुलेट कर जाता है। जब वो सर्कुलेट करता है तो अब आप ये खुद ही सोचिए कि एक रिलेशनशिप जो कि इंतहाई मुकद्दस और सेक्रेट है, उसको जब आप इस तरह से पब्लिक कर देते हैं तो फिर आप क्या एक्सेप्ट कर रहे हैं कि जब ये अगर इसमें से कुछ बेहतरी आनी है तो उसका सबसे पहला शिकार आप ही होंगे। बिल्कुल तो इसमें मियाँ बीवी दोनों को एक ये बात वाज़ेह समझनी चाहिए कि वो एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। अगर इख्तलाफात हैं उस सूरत में भी अपने सोशल मीडिया को कर्टेल रखें, ज़ाती तौर पे एक दूसरे को इन पर्सन या मैसेजिंग करें, लेकिन सोशल मीडिया पे एक दूसरे को पब्लिक ना करें। ये तलाक की बढ़ती हुई वजूहात का बहुत बेसिक रीज़न है कि जहाँ पे पैचअप होता होता रुक जाता है, अना के पीछे, ईगो के पीछे। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। सही। तो सोशल मीडिया में मोहतात रहने का मतलब हम ये तो नहीं कह सकते कि आप यूज़ ना करें, बट आपको एक ज़िम्मेदार शहरी और ज़िम्मेदार इंसान की हैसियत से इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी आना है, चाहिए। बहुत ज़रूरी है। ताहिरा इल्यूजन है एक ये सोशल मीडिया की दुनिया, लोग इसको भी एक फैंटेसी वर्ल्ड बना लेते हैं। अच्छा फलां की ज़िंदगी तो ऐसे चल रही है, फलां तो अपनी बीवी को ऐसे लेके जा रहा है, फलां तो मतलब आजकल लोग हर चीज़ तो अपने सोशल मीडिया पे अपलोड कर रहे हैं, अपना लाइफस्टाइल, अपना आना जाना। मेरे ख्याल से ये कंपैरिजन और ये दौड़ जो है ना, ये भी ज़िंदगियाँ तबाह कर रही है, बहुत ज़्यादा बर्बाद कर रही है। लेकिन एट द सेम टाइम जो मुसीबत ये है ना कि हम कभी ये तो शो नहीं करते कि कल हमारी लड़ाई हुई थी एंड हाउ डिड वी रिकंसाइल, हमने एक दूसरे के साथ किस तरह से चीज़ों को, हम ये ज़रूर दिखाते हैं कि आज हम यहाँ खाना खा रहे हो, कल हम वहाँ विच इज़ इन अ वे गुड, कि आपको हमेशा पॉजिटिविटी की तरफ ही जाना चाहिए, आपको पॉजिटिव चीज़ें ही दिखानी चाहिए, क्योंकि मसाइल तो हर जगह ही होते हैं। मगर जब वो इतना ज़्यादा आप ग्लैमराइज कर देते हैं उस चीज़ को कि आपकी कभी भी चीज़ें जो हैं वो ख़राब ही नहीं हुई, जिसको आपको सोशल मीडिया के ऊपर प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। मगर एट द सेम टाइम जो है जब आप बहुत ज़्यादा सिर्फ ग्लैमर दिखाते हैं तो ऑफ कोर्स लोगों में उसकी डिप्रेवेशन, एक जेलसी, कंपैरिजन जो है वो अराइज करता है। और फिर कई दफ़ा आपने देखा होगा, अभी पिछले दिनों में रिसेंटली एक स्टोरी जो है वो आई जिसमें एक औरत ने अपना घर एक टिकटॉकर के पीछे घर बर्बाद कर दिया, अपने बच्चों को कत्ल कर दिया था उन दोनों ने मिलकर। जैसे पिछले दिनों में एक स्टोरी आई कि कोई टिकटॉकर था और उसके इश्क में वो खातून मुब्तला हो गई और उन्होंने मैरिड थी, 3 बच्चों की माँ थी, और उन्होंने वो करके तो जी मतलब वो अच्छा गा रहा है या वो अच्छी बातचीत कर रहा है, तो दिस इज़ हाउ अलोरिंग फॉर पीपल कि इस तरह की बहुत सारी कहानियाँ टिकटॉक की लाइफ में बहुत सारे लोग जो हैं जो एलिमेंट उनकी लाइफ में मिसिंग होता है, जब वो टिकटॉक में किसी इंसान में उनको नज़र आता है तो फिर ऑफ कोर्स वो उसकी तरफ जाना जो है वो शुरू हो जाते हैं लोग। इस तरह की चीज़ें मीडिया बहुत बुरी तरह इफ़ेक्ट कर रहा है चीज़ों को, मगर एट द सेम टाइम अगर लोग ये समझ लें कि अगर कोई मियाँ बीवी जो है वो अपनी लाइफ में अगर इस तरह से रह रहे हैं, हो सकता है वो कहीं ट्रैवल करने गए हों, आप ट्रैवल करने नहीं गए, आप जल्लो पार्क जा सकते हैं, आप वहाँ चले जाइए। ज़रूरी नहीं है कि आपने कम्पीट करना है, आपने अपने रिलेशनशिप में अपने सर्कमस्टांसेस में, ये इंपॉर्टेंट बात अभी कहने लगी हूँ, अपने हालात और वाक़यात के मुताबिक आपने अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बनाना और अपने ख़ास तौर पर अपने रिलेशनशिप को। येस, देन अगेन प्लीज़ अगर आप चाहते हैं कि शादीशुदा ज़िंदगी अच्छी रहे और इसमें किसी तीसरे की जगह भी ना बने, क्योंकि जो कि आप खुद बनाते हैं, आप वो स्पेस क्रिएट करते हैं तो कोई तीसरा आता है, तीसरा मुंह उठा के नहीं आ जाता। कहीं ना कहीं आपने एक दूसरे को निगलेक्ट किया होता है, कॉम्प्रोमाइज़ किया होता है, इमोशंस को हर्ट इतना ज़्यादा किया होता है कि कभी सुनवाई नहीं की इमोशंस की, या फिर आपने कभी अपने हस्बैंड को उस तरह से रिस्पेक्ट नहीं की जिस तरह से वो रिस्पेक्ट का दावेदार है, या आपने कभी उसको अटेंड उस तरह से नहीं किया जैसे वो एक्सपेक्ट करता है। क्योंकि आदमियों को अल्टीमेटली ये चाहिए होता है कि उनकी बीवियां जो हैं उनको हंसते हुए चेहरों के साथ मिलें, उनको एक क्वालिटी टाइम उनके साथ स्पेंड करें, उनकी फ़िज़िकल नीड्स को अटेंड करें, फ़िज़िकल नीड्स को अटेंड करें। जो हमारी औरतें विद ड्यू रिस्पेक्ट, हमारी 80% औरतें नहीं केटर करती, वो कभी फ़िज़िकल रिलेशनशिप्स में अपनी खुशी तो ये बड़ी वजह, इट इज़ वन ऑफ द रीजंस आदमियों के लिए, येस मेजर रीज़न। दूसरी शादी की अफेयर की ये बड़ी वजह आप बता रहे हैं। Yes, it is one of the biggest reason for extramarital relationships and for जो आपका दूसरी शादी आप कह रही हैं। अक्सर औरतें, मैंने पहले कहा ना कि जब आप ये समझ लेते हैं ना कि हम शोहर का ये काम कर रहे हैं कि हम घर मैनेज कर रहे हैं, खाना बना रहे हैं, तो ये जिम्मेदारियां पूरी होती हैं, ये जिम्मेदारी है ही नहीं है।
یہ تو یہ آپ کا ایک رول ہے. ذمہ داری آپ کو اپنے شوہر کو کیٹر کرنا ہے, اور اسی طرح سے میاں کی ذمہ داری اپنی بیوی کو کیٹر کرنا ہے. کمائی اس کا رول ہے. تو جب ہم اس رول کو الگ کریں گے اور رسپانسبلٹی کو جب ہم الگ سے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو پھر آپ سمجھ پائیں گے کہ بیسیکلی بہت ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. فاطمہ, یہ شادی ہوئی, کوئی 2 مہینے گزرے, کوئی 4 مہینے گزرے, ڈائیورس ہو گئی, کیا وجہ ہوتی ہے ایسی ڈائیورس کی؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ شادی سے پہلے تو سب کچھ پازیٹیو اور اچھا دکھا رہے ہوتے ہیں دونوں طرف سے. اچھا. تو یک دم جب آپ ساتھ رہنا شروع کرتے ہیں تو آپ یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ یوٹوپین ورلڈ میں نہیں ہیں, اب آپ حقیقت پسند ہو جائیں. یہ ہم حقیقت پسندی پہلے نہیں رکھتے, ہم حقیقت پسندانہ توقعات بھی پہلے نہیں رکھتے. ہم ایک دوسرے کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم سے مراد میاں اور بیوی دونوں. خاوند بیوی کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے, بیوی ایکسیپٹ اس کی عادات کو نہیں کرتی. جب ہم ایک دوسرے کو کریکٹ کرتے ہیں تو کلیش پڑتا ہے. سو بہترین طریقہ تو یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کو ایز اٹ از, ایز اے پرسن سمجھتے ہوئے اس کی عادات کو رسپیکٹ کریں اور کچھ وقت ایک دوسرے کو دیں, اور اس پہ بہت جذباتی ہو کے فیصلے نہ کریں. یہ سراسر آپ کی جذباتیت پہ منحصر ہے کہ یہ آپ اپنے جو ریلیشن شپس ہیں ان کو بہت جلد جب ختم کرتے ہیں. سو اٹ از آلویز بیٹر کہ آپ اس کو تھوڑا سا ٹائم دیں اور اس کو ایک دوسرے کو توجہ دیں, اور بدلنے کی کوشش ایک دوسرے کو مت کیجیے, کیونکہ آپ بدل کے کچھ زبردستی حاصل نہیں کر سکتے. یہ عزت کے رشتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے, بالکل صحیح کہا. بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے میڈم نے, میں اس کو کنٹینیو کروں گی کہ اکثر جو ہے نا انا یہ ہوتا ہے کہ شادی سے پہلے, جیسے انہوں نے کہا کہ بہت سارے گرین باغ جو ہے وہ دکھائے جاتے ہیں, ارینج میرجز میں اور لو میرجز میں بھی, وہ ایکسپیکٹیشنس میٹ نہیں ہوتی. یوزلی جو ہے ابھی بھی کافی جگہوں پہ لڑکیوں کی ورجینٹی کے اوپر جو ہے وہ ڈائیورسز ہو جاتی ہیں, کہ وہ ان کو لگتا ہے کہ وہ پرٹیکولرلی جو ہے وہ ہم نے اس کی ورجینٹی کا ایک جو کرائٹیریا سیٹ کیا ہوا, اسکیل سیٹ کیا ہوا, وہ نہیں ہوا, تو اس کے اوپر ڈائیورسز ہو جاتی ہیں. آدمی کے پرفارم نہ کرنے کی جو کوئک آپ کو نظر آتی ہیں نا, شادیاں ٹوٹتی ہوئی ہیں ایکچولی دنوں میں ہی, ان کی ریزنس جو ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ آدمی پرفارم نہیں کر پایا فزیکلی, اور عورت کے اوپر جو ہے وہ چیز جو ایک ہم نے رکھی ہوئی ہے. سو دیز آر دا میجر ریزنز. اینڈ دین جو ہے یہ بھی بہت زیادہ سوشل میڈیا کی وجہ سے چیزیں ہیں کہ بیویوں نے کہیں اور کہانیاں اپنی فٹ کی ہوئی ہوتی ہیں, شادی اس کے ساتھ نہیں ہوتی, تو پھر وہ اگلے دن چیزوں کو شروع کرتی ہیں, دین دے گیٹ انٹو دا ڈائیورس. اپنے اماں ابا کو تو نہیں روک پاتی کہ شادی نہیں کرنی, مگر اب شوہر کو کر کے بلیک میل کر کے یا ان کو پریشان کر کے ڈائیورس کی طرف جو ہے وہ چیزیں لے جاتی ہیں. سو دیز آر آلسو دا ریزنس جہاں پہ آپ کا کوئک جو ہے شادی جو ہے ڈیزالو ہوتی ہوئی, ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. صحیح کہہ رہی ہیں. میں نے خود 2-3 شادیاں ایسی دیکھی کہ 2-3 دن بعد پتہ چلتا ہے کہ جی ڈائیورس ہو گئی, اور وہ ریزن یہ ہوتی ہے کہ بچی نہیں رہنا چاہتی تھی, لڑکے نے کہہ دیا بھائی مجھے تو تم بالکل پسند نہیں تھی, میری تو زبردستی شادی کی گئی ہے. ایسے میں میرے خیال سے فیملیز کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. اگر بچی نہیں چاہ رہی شادی کرنا, ابھی بھی ایسی فیملیز ہیں, پڑھی لکھی فیملیز ہیں, عزت بچانے کی خاطر وہ کیا کہے گا, آپ کی بچی شادی نہیں کرنے چاہ رہی, 2 دن بعد طلاق لے کے آپ گھر آ کے بیٹھ جائیں, وہ زیادہ صورتحال بری نہیں ہو جاتی؟ جی, اس میں ہماری فیملیز کا بہت بڑا رول ہے. اصل میں ہمارا جو کلچرل یا ہمارے جو ثقافتی نارمز ہیں یا رواج جو چل رہے ہیں ابھی تک, انفارچونیٹلی یہ پری پارٹیشن ہم جب دیکھتے ہیں تو چونکہ معاشرہ اکٹھا تھا, بہت ساری ہندوانہ رسمیں تھیں, ہم نے انفارچونیٹلی وہ اپنا لی ہیں. سو اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ اب تمہاری شادی ہو رہی ہے, تمہارا جنازہ ہی وہاں سے نکلے گا. آج بھی مائنڈ سیٹ وہی ہے. یہ اب ہم کچھ عرصے سے دیکھ رہے ہیں تھوڑا سا تبدیلی آ رہی ہے, لیکن ابھی وہ میرے حساب سے وہ 40% بھی نہیں ہے. ابھی اس میں ہمیں اسلامی تعلیمات کے مطابق اس کو اگر دیکھیں تو یہ ایک معاہدہ ہے, بڑا واضح طور پہ قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ یہ ایک میثاق ہے. اس کو معاہدے کی طرح سمجھو. اگر آپ اس کو معاہدے کی طرح سمجھیں گے تو آپ رسپانسبلٹی, ذمہ داری لینے کے اہل ہوں گے. اگر آپ یہ سمجھ ہی نہیں رہے ہیں تو آپ کو تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ گٹے گٹی کا کھیل ہے, ایسا نہیں ہے, مذاق نہیں ہے, یہ اللہ کی حدود ہے. اب مجھے وائنڈ اپ کی طرف جانا ہے. جی, شادی بچانی ہے, ہم اس چیز کو بالکل جو ہے وہ اپریشیٹ نہیں کر رہے. قرآن پاک میں اس کو انتہائی ناپسندیدہ عمل طلاق کو کہا گیا ہے. شادی بچانی ہے, میاں بیوی کو کمپرومائز کرنا ہے, عورت برداشت کرے, آس پاس والے لوگ تنگ کر رہے ہیں, بار بار عورت اپنی شادی بچائے, صبر کرے, لڑائی جھگڑے نہ کرے. ہسبینڈ کو بھی چاہیے, یہ دونوں طرف سے ہوگا تو پاسبل ہوگا. طاہرہ دیکھیں, ایک ریلیشن شپ بن ہی 2 لوگوں کی وجہ سے رہا ہے, اس میں کوئی ایک کیسے ذمہ دار ہو سکتا ہے؟ دونوں, چاہے اچھی اور بری دونوں باتوں کے لیے دونوں ہی ذمہ دار ہیں. سو آپ کو جو اپنا رول پلے کرنا ہے اس ریلیشن شپ کو بچانے میں, وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اینڈ دین اگین میں ہمیشہ بیسکس کی طرف جاتی ہوں کہ پلیز
आप शादी क्यों कर रहे हैं ये ज़रूर क्लियर कीजिए, अपने आप के साथ और अगले बंदे के साथ। शादी करने की कोई वजह होती है? यस हमारे यहाँ तो बच्ची इतनी देर की बच्ची के इतनी पढ़ाई मुकम्मल हो गई है, बस इसका रिश्ता देखो शादी कर दो। वजह क्या होती है वैसे शादी करने की? देखें, अगर हम इसको मजहबी तौर पे देखें तो ये सुन्नत है, ठीक। उसमें हमारे पाकिस्तान और इंडिया और बांग्लादेश और श्रीलंका, ये ममालिक को छोड़ दीजिए, हमारे बहुत सारे ममालिक हैं इस वक्त दुनिया में जहाँ पे इस्लामी कवानीन सिविल कोड में आ चुके हैं, और वहाँ पे आदमी जो है वो शादी करने का अहल तब तक नहीं है जब तक वो अपनी बीवी को सेपरेट लॉजिंग ना दे। लॉजिंग मीन्स के चाहे वो एक कमरे का घर है और अपने घर का बेसिक सामान आदमी प्रोवाइड ना करे, तब तक वो शादी करने का अहल नहीं है। बेसिक सामान तो लड़की लेके जाती तो है। यहाँ पे जहेज का कॉन्सेप्ट एक लानत के तौर पे एक कर्ज है जो कि पाकिस्तान के कानून में भी मना है, बट स्टिल सारी जिंदगी बच्ची को बातें सुननी पड़ती हैं, तुम तो ये नहीं लेके आई, तुम तो ये नहीं लेके आई। बिल्कुल ऐसा ही है। सो हमारे यहाँ ये एक सोशल प्रेशर है। सोशल प्रेशर की वजह से भी हमारे यहाँ होता है कि जी हमारे यहाँ 64% आबादी रूरल एरिया से बिलोंग करती है, और हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला सिक्योरिटी ऑफ सेफ्टी ऑफ दी फीमेल गर्ल्स है। सो हमारे यहाँ ये जो हम बात करते हैं ना अंडर एज शादियों का, उसका रिवाज भी इसी वजह से है कि माँ बाप ये जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहते। सही। और वो इसकी वजह से हम इस तरफ चल पड़े हैं। So आपने ये कहा वजह समझनी चाहिए शादी होने की, मुझे वाइंड अप करना है, जल्दी जल्दी बता दें। वजह जो है वो ये होनी चाहिए कि मैं क्यों शादी करना चाहता हूँ। प्लीज़ शादी आपका अपना कम्प्लीटली अपना डिसीजन होना चाहिए, इसमें फैमिली की रजामंदी सबसे इंपॉर्टेंट है, बट इट शुड बी योर डिसीजन। इसका ये क्राइटेरिया गलत है कि जी बच्ची ने पढ़ लिया और लड़का कमाई करना शुरू हो गया। ये दो क्राइटेरिया रखे हुए हैं, दिस इज़ रॉन्ग। जिसने ज़िंदगी गुजारनी है, आप बेशक अरेंज मैरिज करना चाह रहे हैं, आप लव मैरिज करना चाह रहे हैं, प्लीज़ अंडरस्टैंड आप शादी क्यों करना चाहते हैं, आपका इस रिलेशनशिप से आप लेना क्या चाहते हैं, एंड देन वो क्लियरली उस बंदे को बताइए जिससे आपकी शादी हो रही, ताकि उसको पता हो कि आप क्यों शादी करना चाह रहे थे और वो भी आपको बताया आप क्यों शादी, और फिर आप उन लाइंस के ऊपर जो है अपना करना शुरू करें। एंड शादी आपको जब जो भी एज को तो मैं कंसीडर नहीं करती, आपको लगता है आपने 18 साल की उम्र में शादी करनी है, गो फॉर दैट, बट मेक इट वेरी क्लियर कि आप जो है इमोशनली, फिजिकली, फाइनेंशियली और साइकोलॉजिकली रेडी हैं शादी के लिए। ये चीजें समझने के बाद आप शादी करेंगे तो कामयाबी से आप शादी जो है उसको निभा पाएंगे। थैंक यू सो मच। एक चीज़ मैं लास्ट ऐड करूंगी कि जब हम ये बात कर रहे हैं कि क्यों ज़रूरी है, तो उसमें माँ बाप या जो शख्स खुद इसमें जाना चाह रहा है, लड़का या लड़की, वो इस चीज़ को जहन में रखें कि शादी सिर्फ रिलेशनशिप निभाने का नाम नहीं है, बल्कि इससे आगे जो नस्ल आनी है जिसके आप माँ बाप बनेंगे, प्रोस्पेक्टिव, आप आगे उन पर्सनालिटीज़ के लिए जिम्मेदार हैं। यस। तो अगर आप इस रिलेशनशिप को निभा सकते हैं बसद यानी शौक, लेकिन उसके तमाम आदाब को सामने रखते हुए, तो फिर आप एक माशरे में प्रोडक्टिव इंसान प्रोड्यूस करने जा रहे हैं। बिल्कुल। अदरवाइज आप माशरे में ऐसा नासूर पैदा करने जा रहे हैं जिसकी वजह से ख़ानदानी निज़ाम मज़ीद ज़िंदगियाँ तबाह कर देगा। तो ये इसकी रिपरकशंस जो हैं ये सामने रख के फैसला करें। यस, बहुत ज़बरदस्त बात आपने कही कि आपकी आने वाली नस्ल डिपेंड करती है। अच्छी शादीशुदा ज़िंदगी गुजारेंगे, आपके बच्चों की अच्छी तरबियत होगी, तो मुआशरे में आने वाले बच्चे, आपकी जो नस्ल आगे चलेगी वो बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकेगी। तो अपने बच्चों की खातिर अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से गुजारें, मियाँ बीवी एक दूसरे को टाइम दें, अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाएं, अपने लम्हात को एंजॉय करें, तभी आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। थैंक यू सो मच आप लोगों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।